عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أمة مسلمة، پستی اور زوال کا شکار ہے، مسلمانوں کی اس پستی کے کچھ اسباب ہم نے پچھلے درس میں بیان کیے تھے، اور ایک اہم سبب مسلمانوں کی اس پستی کا دنیا کی محبت اور موت سے نفرت. جب اس بیماری کا شکار ہو جائیں گے مسلمان، تو وہ پستی اور زوال کی طرف گرنا شروع ہو جائیں گے. سنن ابی داؤد، حدیث نمبر 4297، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یوشک الامم ان تدع علیکم، قریب ہیں دیگر قومیں تم پہ ٹوٹ پڑیں. آپ نے بڑی عجیب مثال دے کے سمجھایا، کما تدع الاکلۃ الی قصعتها، جیسے بھوکا کھانے پہ ٹوٹتا ہے، اس طرح قریب ہے باقی قومیں تمہارے اوپر ٹوٹ پڑیں. فقال قائل، کہنے والے نے کہا، ومن قلتی نحن یومئذ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس دن ہم اتنے تھوڑے ہوں گے کہ ساری قومیں مل کے ہمیں مارنے کے لیے دوڑ پڑیں گی، ہماری تعداد اتنی تھوڑی ہوگی، کیونکہ ان کے سامنے تو منظر بڑے عجیب تھے کہ ہمیشہ مسلمان تھوڑے، کفار زیادہ، لیکن اللہ کی نصرت پھر بھی مسلمانوں کے ساتھ، کہیں 313,000 کو مار رہے ہیں، اور سارے مقابلوں میں یہی حال ہوتا تھا کہ مسلمانوں کی تعداد ہمیشہ تھوڑی ہوتی تھی، دشمن بہت زیادہ ہوتے تھے، لیکن میدان مسلمانوں کے ہاتھ رہتا تھا. تو وہ حیران ہو کے پوچھتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب ساری قومیں مسلمانوں کو کھانے کے لیے دوڑ پڑیں گی، ہم بہت تھوڑے ہوں گے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بل انتم یومئذ کثیر، بلکہ تم اس وقت بہت ہوں گے، تمہاری تعداد کم نہیں ہوگی. یہ جو دشمن تمہیں مارنے کے لیے دوڑے گا، جیسا کھانے والا بھوکا کھانے پہ ٹوٹتا ہے، باقی قومیں تم پہ ٹوٹیں گی، اس کی وجہ یہ نہیں ہوگی کہ مسلمان بڑے تھوڑے ہیں، پیس دو ان کو، جہاں ملے مسل دو، ان کی تعداد کوئی نہیں، تمہاری تعداد بہت زیادہ ہوگی، تعداد تمہاری بہت ہوگی. ولکنکم غساء کغساء السیل، تمہاری حیثیت ختم ہو چکی ہوگی، تم ایسے ہوں گے جیسے جھاگ ہوتی ہے، سیلاب کریلا آتا ہے، اس کے اوپر جھاگ ہوتی ہے، یا آپ نے سمندر کی جھاگ دیکھی ہو، دیکھنے میں تو وہ جھاگ بہت ہوتی ہے، لیکن انتہائی بودی، انتہائی کمزور، تمہاری تعداد بہت ہوگی لیکن تمہاری حیثیت بالکل بیکار ہوگی، جس طرح جھاگ ہوتی ہے تم اس طرح جھاگ کی طرح ہوں گے. وَلَيَنزِعَنَّ اللَّهُ مِن صُدُورِكُمْ مِن صُدُورِ عَدُوِّكُمُ الْمَحَابَةَ مِنْكُمْ، تمہارا جو اللہ نے روب رکھا ہے،
کفار کے دلوں میں اللہ اس کو ختم کر دے گا جو تمہارا مسلمانوں کا دبدبہ ہوتا تھا، کفار کے دل اس دبدبے سے خالی ہو جائیں گے، تمہارا رعب اٹھا لیا جائے گا۔ وَلَيَقْذِفَنَّ اللَّهُ فِي قُلُوبِكُمُ الْوَهْنَ، تمہارے دلوں میں ایک بیماری وہن کی پیدا ہو جائے گی، تمہارا رعب، تمہارا دبدبہ، تمہاری شان و شوکت وہ کفار کے دلوں سے ختم ہو جائے گی اور تمہارے دلوں میں وہن کی بیماری پیدا ہوگی۔ قال قائل، کہنے والے نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وما الوہن، یہ وہن کیا ہے؟ قال حب الدنیا وکراہیت الموت، دنیا سے محبت، موت سے نفرت۔ اور آج الا من رحم ربی، حالات کچھ ایسے ہی، دنیا کی محبت دلوں پہ چھائی ہوئی ہے، دنیا ہی زندگی کا مقصد بن چکا ہے۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی یہ خبر حرف بہ حرف پوری ہو چکی ہے۔ مسلمان پیس رہے ہیں، کٹ رہے ہیں، مر رہے ہیں، لیکن مسلمانوں کے دلوں پہ دنیا کی محبت غالب ہے۔ دنیا کے کسی مسئلے میں، مسلمان دنیا کے کسی مسئلے میں بے خبر نہیں ہے، جہاں اس کے دنیاوی مفادات ہیں اس میں مکمل خبریں رکھتا ہے، مکمل جانچ پڑتال کرتا ہے، دین کے معاملے کے اندر مکمل جاہل ہے۔ الا من رحم ربی، دنیا نے ایسے آنکھوں پہ اندھیرے اور سیاہ پردے ڈال دیے، جب انسان کا مقصد دنیا ہو، آخرت سے بے خوف ہو جائے، پھر کوئی گناہ اس کے سامنے گناہ نہیں رہتا۔ گناہ کا تصور کب رہے گا، حرام کا تصور کب رہے گا؟ جب اس کو آخرت کا ڈر ہوگا، جب اسے یہ یقین ہوگا کہ میں نے مرنا ہے، یہ جہان چھوڑنا ہے، اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، پھر انسان ہر معاملے پہ خوف کھاتا ہے، ڈرتا ہے، پریشان ہوتا ہے، گناہ ہو بھی جائے تو تڑپتا ہے، اللہ کو کیا منہ دکھاؤں گا۔ اور جب صرف دنیا ہی دنیا ہو، پھر سچ اور جھوٹ کا معاملہ ختم، پھر تو یہ ہے کہ دنیا کما لیجئے، وہ کسی بھی ذریعے سے مل جائے، اس کے لیے جھوٹ بولنا پڑے، اس کے لیے فراڈ کرنا پڑے، اس کے لیے دھوکہ دینا پڑے، اس کے لیے لوٹ کھسوٹ کرنی پڑے، جو مرضی کر لو۔ اور کسی کا بڑا اچھا جملہ ہے کہ کسی مسلمان کے سامنے آپ حرام کھانا رکھ دو، سور کا گوشت رکھ دو، اسے کو کھا، وہ کہے گا جی میں نہیں کھاتا، حرام ہے۔ اور کاروباری معاملات میں وہ جتنا مرضی جھوٹ بول لے، چائنا کی چیز کو جاپان کی بنا کے بیچتا رہتا ہے، اور اسے کیا کہتے ہیں، تجارت ہے جی۔ جھوٹ بولنے سے منع کرو کہ بھائی جھوٹ، وہ کہتا ہے جی جھوٹ کے بغیر گزارا ہی نہیں، کاروبار ہی نہیں چلتا۔ کاروبار ہی نہیں چلتا جب تک ہم جھوٹ نہ بول لیں۔ سور نہیں کھائے گا لیکن حرام طریقے سے کمایا ہوا مال کھا لے گا، وہ اس کو گناہ نہیں سمجھتا۔ جب دنیا انسان کے لیے سب کچھ بن جائے، دین کون سیکھے گا، عقائد کون سیکھے گا، توحید کو کون سیکھے گا، قرآن کو کون پڑھے گا؟ میں نے پہلے عرض کی نا کہ دنیا کے معاملے میں انسان پوری تحقیق کرتا ہے، کسی نے جاب کے لیے خلیجی کسی ملک میں آنا ہو، ویزا کہاں سے ملتا ہے، کفیل کیسا ہوتا ہے، ایگریمنٹ کیسے ہوتا ہے، اے ٹو زیڈ معلومات لے گا نا۔ یا آپ دیکھ لیں، انجینئر بنتے ہی لوگ، ڈاکٹر بنتے ہی اپنی سی وی فارورڈ کریں گے، نیٹ پہ تلاش کریں گے کون سی کمپنی ہیں، کہاں جاب مل رہی ہیں۔ دنیا کا کوئی مسئلہ لے لیں، چھوٹے سے لے کے بڑے تک، بکری بھی ایک خریدنی ہے ایک دیہاتی انسان نے تو وہ بھی مکمل تحقیق کرتا ہے، گائے خریدنی ہے تو جس دن خریدنی ہے اس دن جا کے اس کا دودھ دوہتا ہے، اس کا دودھ کتنا ہے۔ چھوٹی سے چھوٹی چیز لے لیں آپ دنیا کی، اس میں مکمل تحقیق ہوگی، مکمل محنت ہوگی، جانچ پڑتال ہوگی۔ اور جو چیز جنت یا جہنم، دونوں میں سے کوئی ایک منزل،
توحید، عقیدہ، ایمان، درست ہے تو جنت، غلط ہے تو جہنم، کتنی بڑی چیز ہے. لیکن دیکھ لیا آپ اکثریت ہمارے مسلمانوں کی، اللہ من رحم ربی، اس کی طرف کوئی ہماری کوشش، کوئی محنت. آپ 100 مسلمان اکٹھے کر لیں اور ان سے پوچھ لیں کہ پیارے بھائی، کیا آپ نے قرآن حکیم کو ترجمے سے پڑھا؟ اپنی زبان میں جانچا ہے اللہ نے کیا کہا ہے، کیا حلال ہے، کیا حرام ہے، کیا جائز ہے، کیا ناجائز ہے، کس سے اللہ راضی ہوتا ہے، کس سے اللہ ناراض ہوتا ہے؟ آپ نے اپنی زبان میں قرآن پاک کو ترجمے سے پڑھا ہے؟ 100 بندوں سے سوال کر لیں، 99 آپ کو جواب دیں گے. جی ٹائم ہی نہیں ملتا. ہم جتنے یہاں بیٹھے ہیں ہم سب اپنے اپنے گربانوں میں جھانک لیں. ہم نے یہ سعادت حاصل کی، وجہ کیا ہے؟ دل کہے گا کہ نہیں. وجہ کیا ہے؟ دل میں وہ اہمیت ہے ہی نہیں آخرت کی. دنیا کے لیے سارا کچھ کریں گے. تو جب دنیا عزیز ہو جائے، دنیا کی محبت یوں دلوں میں گھر کر جائے، پھر انسان اپنے دین سے دور ہوتا ہے، اللہ سے دور ہوتا ہے. اور جو اللہ سے دور ہوگا وہ دنیا میں عزت پائے گا. مسلمان اس کے ساتھ تو عزت کے سارے معاملے اللہ کی محبت سے جڑے ہوئے ہیں. جتنا بندہ اللہ کے قریب ہوتا جائے گا اللہ اسے اتنی عزت دیتا جائے گا. جتنا انسان اللہ سے دور ہوگا، اللہ کے دین سے دور ہوگا، اتنا ہی وہ رسوا ہوتا جائے گا. کیونکہ ہمارے ساتھ معاملہ اور وعدہ اگلے جہاں کا ہے. بڑی پیاری بات ہے کسی اللہ والے کی کہ 2 قیدیں ہیں، 2 میں سے 1 قید آپ نے ضرور کاٹنی ہے. بھلے اس دنیا کا قید خانہ کاٹ لو، یا اس دنیا میں جانور بن کے آزاد ہو جو جی میں آئے کرے، اور آخرت کا قید خانہ کاٹ لو، وہ بڑا ہی خطرناک ہے. کوئی کہہ سکتا ہے کہ کفار تو اس دنیا میں بڑی مزے کر رہے ہیں، ان کا قید خانہ یہ ہے ہی نہیں، ان کا قید خانہ تو اگلا ہے. جس نے اللہ کو نہ مانا، قرآن کو نہ مانا، ایمان نہ لے کر آیا، دنیا مزے سے گزاری، مسلمان نہیں ہے، تو اس کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے یہ دنیا جنت ہے، اور مومن کے لیے یہ سجن ہے، یہ جیل ہے، یہ قید خانہ ہے. یہ کرنا ہے، یہ نہیں کرنا، یہ حلال ہے، یہ حرام ہے، یہ گناہ ہے، یہ ثواب ہے، یہ جائز ہے، یہ ناجائز ہے، اس سے اللہ راضی ہوگا، اس سے اللہ ناراض ہوگا. اگر اس دنیا کے قید خانے کو میں قید خانہ بن کے سمجھ کے اللہ کے حکموں کے مطابق کاٹ لوں، تو پھر آخرت مزے ہی مزے. وہاں کوئی پریشانی نہیں، کوئی غم نہیں، کوئی دکھ نہیں. لیکن اگر میں نے اس دنیا کو اپنی مرضی سے گزارا، اس کو اپنا قید خانہ نہ سمجھا، نہ دین کو سیکھوں، نہ ایمان کو سیکھوں، نہ حلال و حرام کی تمیز کروں، جو جی میں آئے وہ کروں، یہ زندگی بڑی مختصر اور اگلی زندگی بہت لمبی ہے. جو لوگوں کا مال چھین لیتے ہیں، لوٹ لیتے ہیں، دھوکے سے کھا لیتے ہیں اور اس کو اپنا کمال سمجھتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ آخرت سے بے خوفی. اور یہ بہت بڑا سبب ہے امت کے زوال کا، کہ انسان اخلاقیات کا جنازہ نکال دیتا ہے. فراڈ اور جھوٹ کو، لوٹ کھسوٹ کو، یتیموں کا مال کھانے کو، بیواؤں کا حق مارنے کو، یتیم بھتیجوں کا مال کھانے کو بڑا کمال سمجھتا ہے. اور یہ سمجھے گا کب؟ جب اس کی نظر میں صرف دنیا ہوگی. اور یہی وہ بیماری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، دنیا کی محبت اور موت سے نفرت. موت سے نفرت کیوں؟ جس کو یہ پتا ہو کہ میں نے یہ کچھ اس دنیا میں کیا ہوا، اس کا جی چاہے گا کہ میں مر جاؤں؟ اس کا جی تو نہیں چاہے گا، کیونکہ اسے پتا ہے کہ میں نے جو کچھ کیا ہے اس کا جواب دینا ہوگا. اور جس کی دنیا بڑی ایمان والی ہو، عقیدے والی ہو، اللہ کی محبت والی ہو، اس کو یہ دنیا بڑی مختصر لگتی ہے. یہ آنے والی آ رہی ہے. بڑا عجیب واقعہ ہے، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما اپنے شاگرد سے کہتے ہیں، تجھے ایک عورت دکھاؤں جو جنتی ہے، چل ہمارے درمیان رہی ہے، رہ ہمارے درمیان رہی ہے، ہے وہ جنتی، جو ہی مرے گی جنت میں چلی جائے گی. شاگرد کہتے ہیں، عطا، اتنی خوش نصیب عورت،
کہا یہ جو بوڑھی عورت ہے کالی یہ جنتی عورت ہے. ایک دن یہ آئی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آ کر کہنے لگی کہ دورے پڑتے ہیں مجھے, مرگی کا دورہ پڑتا ہے, آپ دعا کر دیجئے اللہ مجھے شفا دے دے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو قدم قدم پہ اپنے صحابہ کی تربیت کیا کرتے تھے, فرماتے ہیں تو چاہے تو میں دعا کر دوں اللہ تجھے شفا دے دے, لیکن اگر تو چاہے صبر کر لے اس تکلیف پہ, میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم گارنٹی دیتا ہوں کہ تجھے اللہ اس صبر کے بدلے جنت عطا فرمائے. اب جو ہی اس نے سنا جنت, فوراً کہتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں صبر کروں, لیکن آپ اتنی دعا ضرور کر دیں جب مجھ پہ دورہ پڑتا ہے, میرا پردہ خراب ہو جاتا ہے, بے پرد ہو جاتی ہوں, آئندہ یہ تکلیف مجھ پر آئے لیکن میرا پردہ نہ خراب ہو. آپ نے دعا کر دی, یہ صبر کرنے والی ابن عباس فرماتے ہیں یہ جو ہی مرے گی اللہ کی جنت میں جائے گی. جس کو یہ یقین ہو کہ میں نے آخرت میں اللہ سے جنت لینی ہے, پھر اس کے نزدیک اس دنیا کی کوئی حیثیت نہیں. وہ ایک ایک قدم پہ سوچتا ہے, وہ ایمان اور عقیدے پہ سوچتا ہے, وہ عمل پہ سوچتا ہے, وہ کلام پہ سوچتا ہے, میں نے کیا بولا ہے, میں نے کیا کہا ہے, میں نے کیا کیا. صحابی مار رہے ہیں اپنے غلام کو, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے آواز لگاتے ہیں بس کر چھوڑ دے, اور وہ غصے میں آپ کی آواز نہیں سن رہے. جب قریب آتے ہیں آپ کو دیکھتے ہیں اپنا کوڑا پھینک دیتے ہیں. آپ نے کہا جتنی تو اس پہ طاقت رکھتا ہے تیرا اللہ اس سے بڑھ کر تجھ پہ قادر ہے. ڈر گئے, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں اس کو آزاد کرتا ہوں, میں نے جو اس کو مارا پیٹا ہے میں اس کو آزاد کرتا ہوں اللہ کے نام پہ. آپ نے فرمایا یہ بہت اچھا ہے, وگرنہ میں ڈرتا تھا اس کے جسم کے ہر عضو کے بدلے جہنم کی آگ تیرے اعضاء کو پکڑ لیتی. تو جب دنیا آنکھوں پہ غالب ہو, نہ انسان دین سیکھتا ہے, نہ ایمان سیکھتا ہے, نہ عقیدہ سیکھتا ہے, نہ قرآن سیکھتا ہے, نہ حدیث سیکھتا ہے, نہ اسے سچ اور جھوٹ کی تمیز ہوتی ہے, نہ اس کو حلال و حرام کی تمیز ہوتی ہے, پھر وہ دنیا کا جانور بن کے اس دنیا کے پیچھے دوڑتا ہے. اور جب یوں دنیا کی محبت غالب آ جائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے دل میں ایک بیماری پیدا ہوگی, وہن, جس کی وجہ سے دشمن تم پر ٹوٹ پڑیں گے, اور وہ بیماری کیا ہے؟ دنیا کی محبت, موت سے نفرت. اور جب ایمان ہو سینوں میں پھر موت. ایک صحابی میدان جنگ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں اور آپ کہتے ہیں اٹھو ان کفار سے ٹکراؤ, اور جو ان کے ساتھ لڑتا ہوا مارا گیا وہ اللہ کی جنت میں جائے گا. ایک صحابی کھجورے کھا رہے, چند کھجورے ان کے ہاتھ میں, کہنے گے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے اور جنت میں صرف اتنی دیر ہے کہ میں ان سے ٹکراؤں اور یہ مجھے قتل کر دے. فرمایا ہاں, تو ان سے لڑتا ہوا اگر شہید ہو جاتا ہے تو اللہ کی جنت میں ہے. یہ سوچ کے اپنی کھجوروں کی طرف نظر دوڑائی اور کہا یہ ساری کھجوریں, چند کھجوریں ہیں تین یا سات, یہ ساری کھجوریں کھاؤں اور پھر جا کے جنت میں جاؤں, یہ تو بڑی لمبی زندگی ہے. کھجوروں کو پھینک دیتے ہیں, کفار سے ٹکراتے ہیں, شہید ہو کے اللہ کی جنت ہو جاتا ہے. یہ ہے وہ عزت کا راستہ کہ جب آپ کی اور میری نظر آخرت پہ ہوگی پھر یتیم کے مال پہ ہاتھ نہیں بڑھے گا, پھر بہن کا حق چھیننے کے لیے بہانے نہیں ہوں گے. ارے وہ بہنیں جو بھائیوں کو اتنی محبت سے پالتی ہیں, بڑی بہن ماں کا کردار ادا کرتی ہے, اور جب انسان پیسوں والا ہو جاتا ہے دنیا آنکھوں پہ چڑھ جاتی ہے, اسی بہن کا حق مارتا ہے. اور اگر کوئی مانگ لے اپنا حق تو اس سے بول چال ختم, اس سے مرنا جینا ختم, اس کے گھر آنا جانا ختم. تو نے حق لیا, خاندان میں میری ناک کٹوا دی, تجھے ناک کٹنے کا بڑا خدشہ ہے, اور اگر یہ قبر جہنم کا گڑھا بن گئی تو پھر کیا کرے گا؟ اور بہن بھی بیچاری ڈر کے معاف کر دیتی ہے, کیونکہ وہ جانتی ہے زمین یا بھائی, جائیداد میں سے حصہ یا بھائی, حصہ لے لیا تو بھائی نہیں ملے گا, حصہ معاف کر دیا تو کہے گا جی بڑی پیاری بہن ہے ہماری, بالکل اس نے اپنا حصہ معاف کر دیا.
جو حق اللہ نے جائیداد میں وراثت میں تیرا رکھا ہے ویسے ہی اللہ نے بہن کا حق وراثت میں رکھا ہے۔ ظلم نہ کیجئے کہ زندگی بڑی تھوڑی ہے، اور اس بیماری سے اپنے دلوں کو بچائیے کہ دنیا کی محبت ایسے غالب ہو جائے کہ انسان اللہ کے دین سے غافل ہو جائے۔ امیر عمر رضی اللہ عنہ وردا کا ایک قول سنیے، انا قوم عزنا اللہ بالاسلام، ہم وہ قوم ہیں کہ اللہ نے ہمیں عزت اسلام کے ذریعے دی ہے، اسلام کے ساتھ دی ہے۔ جتنا ہم اسلام کو سینے سے لگائیں گے اتنی ہم عزت پائیں گے، اور جتنا ہم اسلام سے بھاگیں گے اتنے ہم ذلیل ہوں گے۔ فلن نبتغی العزت بغیرہ، ہم اسلام کو چھوڑ کر عزت تلاش نہیں کرتے۔ اگرچہ اس کلام پر، اس روایت پر کچھ کلام ہے، لیکن یہ بات ثابت شدہ ہے مختلف نصوص سے۔ مسلمان کو عزت ملی اسلام کے ذریعے، انسان کو عزت ملی اسلام کے ذریعے، وگرنہ آپ اسلام کے آنے سے پہلے کا حال دیکھ لیں۔ کفار مکہ کے ہاں انسانیت کیسے دم توڑ چکی تھی، بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیا کرتے تھے۔ اب جو بیٹیاں اسلام کی حدود کو توڑنا چاہتی ہیں، ان بیٹیوں کو سنائیے، ان بہنوں کو سنائیے، اسلام کے آنے سے پہلے اے عورت اس شرم کے ساتھ کہ میرے گھر لڑکی پیدا ہو گئی، زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، عورت کو پاؤں کی جوتی سمجھا جاتا تھا۔ اسلام نے اس کو ماں کا مقام دیا، اس کے قدموں میں جنت تلاش کرنے کا حکم دیا۔ صحابی آیا ہے اور آ کر کہہ رہا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں، مارکوں میں حصہ لینا چاہتا ہوں، زندگی آپ کے سائے میں گزارنا چاہتا ہوں، یمن سے چل کر آیا ہوں۔ کہا تیرے ماں باپ زندہ ہیں؟ کہا صرف زندہ نہیں، روتے ہوئے چھوڑ کر آیا ہوں۔ انہوں نے اجازت نہیں دی، وہ رو رہے تھے اور میں آپ کی محبت میں ان کا رونا دھونا چھوڑ کر آپ کے پاس آ گیا۔ آپ نے کہا واپس جاؤ، ان کو ہساؤ جیسے ان کو رلایا ہے، اور ان کے قدموں میں رہ کر جہاد کرو، یعنی ان کی خدمت کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد قرار دیا اور بیٹے کو واپس پہنچایا۔ اس ماں کے قدموں میں جہاد کی دولت کس نے رکھی؟ اسلام نے۔ کسی کی ایک بیٹی ہو، دو بیٹیے ہوں، تین بیٹیے ہوں، تین بچیوں کی تربیت، دو بچیوں کی تربیت کرنے والا، اچھی تربیت کرنے والا، ان کو نیک جگہ پہ بیاہ دینے والا، یہ بیٹیاں اس کے لیے جہنم سے آڑ بن جائیں گی۔ بیٹی کو یہ عزت کس نے دی؟ اسلام نے دی۔ اس سے پہلے تو یہ زندہ دفنا دی جاتی تھی، بھیڑ بکری کی طرح بیچ دی جاتی تھی۔ آج جو اسلام سے دامن چھڑانے کے چکر میں ہیں، اسلام سے منہ موڑنے کے چکر میں ہیں، اس کو سنائیے کہ اسلام نے تو آپ کو عزت دی۔ اور امیر عمر فرما رہے ہیں ہم وہ قوم ہیں کہ اللہ نے ہمیں اسلام کے ذریعے عزت دی، جب اسلام کو چھوڑ کر عزت تلاش کریں گے تو پھر ذلت انسانوں کا مقدر بن جائے گی۔ اسلام سے پہلے کی کیفیت دیکھ لیں، پانی پینے پلانے پہ جھگڑا، گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جنگیں، جنگ و جدال کا ایک بازار گرم تھا۔ اسلام تھا جس نے محبت، ایسی محبت پیدا کی، بھائی بھائی بنا دیا دشمنوں کو، تو آج بھی عزت اسلام میں ہے۔ اسلام سے دور بھاگو گے نتیجہ عزت والا کبھی نہیں نکلے گا۔ اس لیے اسلام کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنائیے۔ اور اسلام نماز روزے کا نام نہیں ہے، معاملات کا بھی نام ہے، معاشرت کا بھی نام ہے، معیشت کا بھی نام ہے، زندگی کے ہر پہلو میں اسلام میری اور آپ کی رہنمائی کرتا ہے۔ امام مالک رحمہ اللہ بڑا پیارا ایک قانون بیان کیا کرتے تھے، ان کے جملوں پہ غور کیجئے، لن يصلح آخر هذه الأمة، اس امت کا آخری دور کبھی ٹھیک نہیں ہوگا، الا بما صلح به اولها، سوائے اس کے کہ اس کو ٹھیک کیا جائے اس طریقے پہ چل کر جس طریقے پہ اس امت کا پہلا طبقہ ٹھیک ہوا۔ غور سے سنیے امام مالک کے اس جملے کو، اس امت کی کبھی اصلاح نہیں ہوگی اس کے آخری دور کی،
کوئی طریقہ اختیار کر لو اصلاح کا نہیں ہو سکتی، صرف ایک طریقے سے اصلاح ہوگی، جیسے اس امت کی ابتدا میں اصلاح ہوئی، اسلام آیا، اسلام نے آ کر سب سے پہلے آوازہ کیا بلند کیا، قولوا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ پڑھ لو، لا الہ الا اللہ کو مان لو، لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو۔ مکی دور میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سارا زور، مر کے اٹھنا ہے، آخرت پہ ایمان لے آؤ، لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو، توحید کو تسلیم کر لو۔ جب تک امت اس پہلے امر کی طرف نہیں لوٹتی، اصلاح نہیں ہوگی۔ اور آج عجیب حالت ہے، الا من رحم ربی، یہ نبوی طریقہ، یہ نبوی نسخہ اصلاح کا اگر استعمال کیا جائے، لوگ کہتے ہیں جی یہ فساد کرواتا ہے، لوگ کہتے ہیں جی یہ فرقہ واریت پھیلاتے ہیں۔ اگر یہ کہا جائے کہ توحید کو درست کر لو، عقیدوں کو درست کر لو، اللہ پر ایمان لے آؤ، لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو، غیر اللہ سے رشتے توڑ لو، ان قبر والوں سے، ان ڈھیریوں والوں سے، ان مردوں سے اپنی امیدیں نہ جوڑو، اس سے جوڑو جس نے ابراہیم کو جلتی ہوئی آگ میں بچایا، اس سے جوڑو جس نے موسیٰ علیہ السلام کو سب سے بڑے دشمن کی گود میں پالا۔ اللہ چاہتا تو کسی غار کے اندر پیدا کر دیتا موسیٰ علیہ السلام کو، جوان کر کے لے آتا، لیکن وہ مالک ہے جس کی وجہ سے سارے بچے مارے جا رہے ہیں، یہ بچہ اسی کے گھر میں پل رہا ہے، وہ اللہ ہے، اس سے رشتہ جوڑو، اپنے عقیدوں کو درست کرو۔ یہ قبروں میں دفن ہو جانے والے بزرگ اولیاء اللہ ہیں، صالحین ہیں، تو ان کی قبریں جنت کا باغ ہیں، لیکن انہوں نے اپنی عبادت کی دعوت نہیں دی، ان کی عبادت کرنا عقل مندی نہیں ہے، بے وقوفی ہے، شرک کا دھندہ ہے۔ اور جب تک شرک اکبر اس امت میں رہے گا، ذلت اس امت کا مقدر رہے گی، توحید کو درست کرو گے، عقیدوں کو درست کرو گے، اللہ سے تعلق جوڑو گے، تو تم عزت کے راستے پر چلو گے۔ جب یہ پیغام دیا جائے، آج کلمہ پڑھنے والوں کی اکثریت آپ کو جواب میں کیا کہے گی، بڑے گستاخ ہیں، یہ وہابی ہو گئے ہیں، یہ بد مذہب ہو گئے ہیں، یہ بے دین ہو گئے ہیں، یہ گستاخ ہو گئے ہیں، یا اولیاء کے منکر ہو گئے ہیں۔ آج ہی ایک سندھ کے بہت بڑے پیر صاحب کا کلیپ مجھے کسی نے بھیجا، اور وہ فرماتے ہیں کمبر والی سائیں سرکار کہ جو پیر عبد القادر جیلانی کو نہیں مانتا، اس کو پھر پیر صاحب نے اپنے مبارک منہ سے اتنی بڑی گالی دی کہ وہ فلاں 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 ہے۔ انا للہ وانا الیہ راجعون۔ بھائی کوئی مسلمان ایسا ہے جو یہ کہے کہ میں پیر عبد القادر جیلانی کو نہیں مانتا؟ کوئی کائنات میں ایسا مسلمان ہو سکتا ہے کہ جو پیر صاحب کا انکار کرے؟ ہم پیر صاحب کو مانتے ہیں، کیا ماننا مقصود ہے؟ وہ اللہ کے بندے تھے بس؟ نہیں، اس کو مانو کہ وہ غوث اعظم تھے، اس کو مانو۔ ایک نے تو منوانے کے لیے لمبی ساری جھوٹی کہانی گھڑی، اس نے کہا جانتے ہو پیر عبد القادر جیلانی کا فرمان ہے کہ میرا قدم ہر ولی کی گردن پہ ہے۔ کہا جی یہ فرمان ہے پیر صاحب کا۔ کہا اس کی وجہ کیا ہے؟ کہا نہیں پتا۔ کہا میں وجہ بتاتا ہوں، اس کی وجہ کیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے لیے گئے، ساتویں آسمان سے اوپر جانا تھا، ابراہیم نے انکار کر دیا کہ اس کے آگے تو میں جا نہیں سکتا، بڑے پریشان کے جانا بھی ہے اور کوئی ذریعہ بھی نہیں ہے، عرش پہ پہنچنا ہے۔ تو دیکھا ایک نوجوان وہاں پہ گھوم رہا تھا، اس نے کہا جی آپ نے اوپر جانا ہے، کوئی بات نہیں، آپ میری گردن پہ پاؤں رکھیں، میرے کندھے پہ، میں آپ کو چڑھا دیتا ہوں، آپ عرش پہ پہنچ جائیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے کندھے پہ قدم رکھا اور اس نے اونچا کیا آپ کو، اور آپ عرش کے اوپر چڑھ گئے، وہاں اللہ سے ملاقات ہو گئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اللہ یہ نوجوان کون سا جس کے کندھوں پہ قدم رکھ کر میں تیری بارگاہ میں حاضر ہوا، عرش کے اوپر چڑھ گیا، یہ تھا کون؟ کہا یہ تیری امت میں، تیرے خاندان میں سے ہوگا اور تیری امت کا فرد ہے، عبد القادر جیلانی ہے۔
تو کہا پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جس طرح آج میں عبد القادر جیلانی کے کندھے پہ گردن پہ پاؤں رکھ کے عرش پہ چڑھا ہوں, اے عبد القادر تیرا قدم میری امت کے ہر ولی کی گردن پہ. انا للہ و انا الیہ راجعون. آپ یہ نہ مانیں آپ کو گالیاں دی جائیں گی. جب تک پیروں کو الہی صفات نہ دی جائیں کہ وہ غوث اعظم ہیں, وہ سب سے بڑے مددگار ہیں. غوث اعظم کا معنی سب سے بڑا مددگار, اور سب سے بڑا مددگار مٹی کے اندر دفن ہو جانے والا عبد القادر جیلانی نہیں ہے. سب سے بڑا مددگار وہ ہے جو اپنی شان کے مطابق اپنے عرش پہ ہے. اگر یہ کوئی کہے کہ آپ پیر صاحب کو نہ مانیں تو آپ کو گالیاں ملتی ہیں. کیا مانیں؟ اس کو یہ مانو کہ وہ اولاد دیتا ہے, وہ زندہ کرتا ہے, وہ مردوں کو زندہ کر دیتا ہے, اس کے ہاتھ میں سارا کچھ ہے, وہ جو چاہے کر گزرتا ہے. اس کو اللہ مان لو تو آپ بالکل ٹھیک ہیں, اور اس کو اللہ والی صفات نہ دو تو آپ کو گالیاں پڑیں گی. اس امت کا آخری طبقہ جب تک اس کو پہلے دور کے مطابق توحید کے عقیدے پہ نہیں لاؤ گے, کبھی اصلاح نہیں ہوگی امت کی, اور کبھی امت زوال کی اس دلدل سے نہیں نکلے گی. یہ آج کے کسی مولوی صاحب کا بیان نہیں, یہ امام مالک اور تابعین کے دور کا مشہور جملہ ہے. امت کے آخری طبقے کو ٹھیک کرنا ہے تو پہلے طبقے کی طرف لوٹنا پڑے گا. وہ کیسے ٹھیک ہوئے تھے؟ اور وہ توحید کی دعوت سے ٹھیک ہوئے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن کی طرف اپنے سفیر کو بھیجا, سیدنا معاذ کو, تو کیا کہا؟ اہل کتاب کی طرف جا رہے ہو, ان کو سب سے پہلے جو دعوت دینا وہ لا الہ الا اللہ. ہمارے ہاں بڑے شوق سے امام بارگاہوں میں سنی مولوی جاتے ہیں, بعض توحید کے دعوے دار بھی اہل شرک کے میلوں میں شریک ہوتے ہیں. اب وہاں جا کے وہ توحید کا پیغام نہیں دیتے, وہاں جا کے وہ لا الہ الا اللہ کی بات نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں آپ بھی ٹھیک ہیں, ہم بھی ٹھیک ہیں, یہ بھی ٹھیک ہے, یہ بھی ٹھیک ہے, سارے ٹھیک ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم قولوا لا الہ الا اللہ کا وعدہ لگا رہے, سگا چچا پیچھے دوڑتا آ رہا اور نعوذ باللہ کہہ رہا یہ ساحر ہے, یہ مجنون ہے, یہ اس کی بات نہ سننا. آپ نے اپنی بات کو تبدیل نہیں کیا. اگر آپ اہل شرک کے مراکز میں جا کے پیغام توحید دیں تو اہلن و سہلن, اس سے بڑی ہمت کیا ہوگی. لیکن اگر آپ وہاں بیٹھ کر کہیں یہ بھی کر لو یہ بھی ٹھیک, یہ بھی کر لو یہ بھی ٹھیک, تم بھی ٹھیک, ہم بھی ٹھیک, جو جہاں لگا ہے ٹھیک, آپ سے بڑا دجال کوئی نہیں. امت کی اصلاح ہوگی تو عقیدہ توحید کی بنیاد پہ ہوگی. اس کی طرف لوٹئے, جب توحید درست ہو جائے گی یہ ذلت کی دلدل سے انسان نکل آئیں گے. کتاب و سنت کے ساتھ تمسک کیجئے جیسے صحابہ کا تھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے دور میں کوئی فرقہ, کوئی پارٹی, کوئی گروپ, نہ یہ نہ وہ نہ وہ, ایک ہی بات ہوتی تھی, اللہ نے کیا کہا اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کر کے دکھایا. کتنی پیاری اور کتنی سچی اور کتنی سچی اور کتنی سادہ بات ہے. یعنی اسلام نام ہے اللہ کا حکم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم, معاملہ ختم. قرآن میں کیا ہے, حدیث میں کیا ہے, جو صحابہ نے دیکھا اس پہ عمل کر لیا. بعد کے لوگوں کے لیے کیا ہے, کتاب و سنت کو سمجھو جیسے اصحاب محمد الرسول اللہ نے سمجھا. کوئی لڑائی ہوگی؟ کوئی انتشار نہیں, کوئی لڑائی نہیں, کوئی فرقہ پرستی نہیں, کوئی گروپ نہیں, کوئی, ہم مسلمان ہیں, بھائی ہیں سارے آپس. ہاں اسلام کی ڈیفینیشن نہیں نہ کرو کہ یہ 2019 ماڈل, یہ 2020 ماڈل, یہ 2010 ماڈل, یہ نیا ماڈل, یہ پرانا ماڈل. دنیا کی ہر چیز کا نیا ماڈل اچھا ہو سکتا ہے, اسلام کا جتنا پرانا ماڈل لوگے اتنا اوریجنل ملے گا. وہ اسلام کیا تھا جو ابوبکر نے مانا, عمر نے مانا, عثمان نے مانا, علی نے مانا, طلحہ, سعد, سعید, زبیر نے مانا, حسن, حسین نے مانا, معاویہ, ابو سفیان نے مانا, رضوان اللہ علیہ مجمعین, وہ کیا تھا؟ قرآن اور حدیث کے علاوہ کچھ تھا؟ اللہ کی عبادت اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ. امت کی بربادی اور زوال کے اسباب میں سے ایک بہت بڑا سبب جہالت, بے خبری, دین سے دوری, بے علمی, یہ اتنا بڑا سبب ہے
کہ امت کی زوال کے جتنے اسباب بیان کیے جائیں سب سے بڑا سبب جہالت ہے۔ مفتی اعظم سعودی عرب علامہ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ امت کے زوال کے اسباب پر لکھتے ہوئے بیان کرتے ہیں، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ یہ امت ہلاکت و بربادی اور پستی کا شکار ہوئی دین سے بے علمی کی بنیاد پر، بے خبری کی بنیاد پر، جہالت کی بنیاد پر۔ ان سب اسباب کا اصل سبب ایک ہی ہے جس کی وجہ سے یہ باقی اسباب پیدا ہوئے، اور وہ جہالت ہے، اللہ اور اس کے رسول کے دین سے بے خبری، اللہ اور اس کے رسول کے دین سے دوری۔ آپ کسی سے پوچھ لیں آپ یہ عمل کرتے ہیں کیوں کرتے ہیں، آپ نے دین سیکھا ہے، آپ دنیا کے اندر تو ماشاءاللہ بہت ڈگریوں کے ہولڈر ہیں، آپ نے قرآن ترجمے سے پڑھا ہے، آپ ایک کام دن میں 5 مرتبہ کرتے ہیں نماز کا، آپ نے حدیث سے نماز کا طریقہ سیکھا ہے؟ نہیں جی، ہم نے تو نہیں سیکھا۔ پھر کیسے پڑھتے ہیں؟ جیسے مولوی صاحب نے پڑھا دیا، 2 رکعت نماز انیرا جو حال امام دا وہی میرا، اللہ اکبر، معاملہ ختم۔ خود دین سیکھنے کی تڑپ ہمارے اندر، آپ دیکھ لیں، میں بڑی سادہ سادہ مثالیں دیتا ہوں تاکہ بات دل میں اتر آئے۔ آپ میں سے میرا خیال ہے شاید کوئی بھائی ایسا نہیں ہوگا جس کی جیب میں آئی فون یا گلیکسی نوٹ 8 یہ نہ ہو، ماڑا ماڑا بندہ بھی یہ خریدتا ہے نا، کم از کم 1000-1500-2000 کا موبائل جیب میں ہوتا ہے، صحیح بخاری کا سیٹ اردو ہندی بنگالی ہر زبان میں ترجمہ ہو چکا ہے، موجود ہے، اکثر زبانوں میں موجود ہے۔ کیا آپ کے اور میرے کمرے میں پڑا ہے؟ کیا کوئی مسئلہ ہمیں درپیش ہو ہم اس کی طرف لوٹیں، نماز کا چیپٹر کھولیں، روزے کا کھولیں، نکاح کرنا ہے تو نکاح کا کھولیں، طلاق کا اللہ نہ کرے کہیں معاملہ آ جائے تو وہ کھولیں، کبھی ایسا ہوا ہم نے خود دین کو سیکھنے کی کوشش کی؟ مجھے مولوی صاحب مولوی نال کیوں یاری لائی ہے، مولوی صاحب پوچھ لائیں، اور پھر یہ نہیں کہ مولوی صاحب سے یہ پوچھیں گے جی آپ بتائیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، بلکہ کیا ہوگا، میرا فلاں فرقہ ہے، میری فلاں جماعت ہے، میری فلاں جماعت ہے، میری فلاں جماعت ہے، میری جماعت کے مطابق بتائیے، میرے بزرگوں کے مطابق بتائیے، آپ نے کلمہ کس کا پڑھا ہے، محمد الرسول اللہ کا؟ آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ بھائی حدیث بتائیے، قرآن بتائیے، ابو بکر عمر عثمان و علی کا طریقہ بتائیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری سنت اور میرے خلفاء کی سنت کو تھامے رکھنا، جب میں اور آپ یوں دین کی طرف نہیں لوٹیں گے، نہیں سیکھیں گے، اپنے بچوں کو نہیں سکھائیں گے تو جہالت کے اندھیرے باقی رہیں گے، اور جب تک یہ باقی رہیں گے امت بربادی کی صورت میں ذلت کے دلدل میں گرتی رہے۔ ہمیں پٹی پڑھا دی گئی، بس کلمہ پڑھ لیا آپ مسلمان ہو گئے، معاملہ ختم۔ یہ رزلٹ دینے سے، مولویوں کا یہ فتویٰ دینے سے نتیجہ کیا نکلا، نماز کی چھلنی لگا کے دیکھ لو، مسلمان ہوگا لیکن نمازی نہیں ملے گا آپ کو۔ آپ پوچھ لیں مسلمان ہے؟ جی مسلمان۔ کیا نشانی آپ کے مسلمان ہونے کی؟ ختنہ کروائی ہوئی ہے، شناختی کارڈ میں لکھا ہوا ہے اسلام۔ فجر کی نماز؟ ہاں جی، بس فجر کی تو نہیں، کبھی جمعہ پڑھ لیتا ہوں، نہیں تو عید تو پکی ہے، عید تو نہیں میں چھوڑتا، عید پکی ہے۔ ظہر کی نماز؟ بس وہ ڈیوٹی ہوتی ہے جی اس ٹائم۔ عصر کی نماز؟ ڈیوٹی سے آیا ہوا تھکا ہوا ہوتا ہوں، سو جاتا ہوں۔ مغرب کی نماز؟ ہنڈیا پکانی ہوتی ہے۔ عشاء کی نماز؟ فلم لگی ہوئی ہوتی ہے۔ پانچ ہو گئی، اور جو پڑھتے بھی ہیں، جس دن کرکٹ کا میچ U20 ہو، اس دن T20 کے چکر میں کیا ہوتا ہے، مجھے سوتے ہوئے ساری پڑھ لیں گے۔ کیوں؟ اہمیت ہی نہیں ہے، علم ہی نہیں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار کی طرف سے پتھر پڑے ہیں، اہل طائف کے پاس گئے دعوت دینے کے لیے، انہوں نے ظلم و ستم کیا، اور بادشاہ کو پیچھے لگا دیا، بد دعا نہیں دی قوم کو، ہاتھ اٹھائے دعا کے لیے، اللہ میری قوم کو ہدایت دے دے، مجھے نہیں پہچانتا۔ اور ایک جنگ کے موقع پہ ایک نماز نہیں پڑھنے دی، جنگ کی اتنی شدت تھی کہ آپ اس وقت پہ نماز نہ پڑھ سکے۔ اب جب نماز کے لیے کھڑے ہوئے تو بد دعائیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک
منہ سے نکل رہی ہیں. کیوں؟ انہوں نے ہمیں نماز سے روک دیا، اپنی ذات پہ ظلم برداشت کر لیا، لیکن نماز کا وقت نکل جائے. آپ دیکھ لیں عصر کی نماز کتنی شدید وعید ہے، جس کی عصر کی نماز رہ گئی گویا اس کا اہل و عیال اور سب کچھ مال متا برباد ہو گیا. او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. اور ہم میں سے الا من رحم ربی، عصر کی نماز جماعت سے کتنے پڑھتے ہیں؟ گن لیجئے انگلیوں. کیوں؟ دین سے دوری، بے علمی، جہالت. اپنی ذات کا کوئی کام ہو اور پھر اس پہ انسان نہ اٹھے، یہ ہو سکتا ہے؟ مثال دیتا ہوں، آپ نے انڈیا پاکستان سفر پہ جانا ہو، چھٹی جانا ہو، کیا خیال ہے؟ جس دن آپ کی فلائٹ ہو اور فلائٹ ہے آپ کی 5 بجے اور آپ نے 3:30 بجے گھر سے نکلنا ہے، مثال کے طور پہ 4 بجے فجر ہوتی ہے، 3:30 آپ نے فلائٹ والے دن نکلنا ہے، تو کیا خیال ہے؟ پڑوسیوں سے کہو گے ذرا مجھے اٹھا دینا بھائی؟ اور ہو سکتا ہے کہ آپ اٹھے اور فلائٹ نکل گئی ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے، ساری رات نیندر ہی نہیں پڑنی، فلائٹ نہ نکل جائے، فلائٹ نہ نکل جائے. کیوں؟ جس چیز کی اہمیت ہوگی، جس چیز کی اہمیت ہوگی اس کا دھیان دل اپنی طرف ادھر جائے گا. چلو یہ تو لمبی بات ہے، سال بعد آئے گی یا 2 سال بعد. جمعے کے دن چھٹی ہوتی ہے کمپنی میں کام کرنے والوں کو، خاص طور پہ جمعے کے دن، اور آپ کا جمعے کے دن کوئی پروگرام ہو، کہیں دوستوں کے ساتھ آؤٹنگ کرنی ہو، کہیں کرکٹ میچ کھیلنا ہو، کوئی کبڈی کھیلنی ہو، کوئی لوڈو کھیلنے جانا ہو، فجر کے بعد آپ نے کہیں بر پہ نکلنا ہو، اس دن ماشاءاللہ تبارک اللہ الارم لگا کے سو گئے نا. کیوں؟ آپ کا جی ہے. تو بھائی یہ بے علمی ہے، یہ جہالت ہے کہ مسلمان ہو اور نماز کی محبت نہ ہو، مسلمان ہو نماز کے لیے اٹھے نہ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرا جی چاہتا ہے میں مصلی امامت پہ کسی اور کو کھڑا کروں، وہ جماعت کروائے اور خود نکل جاؤں گھروں کی طرف، رہائشوں کی طرف، محلوں کی طرف، ان کے گھروں کو جلا دوں جو نماز جماعت سے آ کر مسجد میں ادا نہیں کرتے. اگر عورتیں اور بچے نہ ہوں گھر میں تو میں یہ کام کر گزروں. او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. کیونکہ عورت پہ فرض نہیں ہے مسجد میں آنا، بچوں پہ فرض نہیں ہے مسجد میں آنا. نمازوں سے دوری ہے مسلمان کی، قرآن سے دوری ہے مسلمان کی، اور جو جی میں آتا ہے وہ انسان کرتا ہے. کیوں؟ اصل سبب کیا ہے؟ بے علمی، دین سے دوری، جہالت. مسلمان آپ اس میں گروپوں میں، تنظیموں میں، پارٹیوں میں ٹکڑے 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 ہو چکے ہیں. اس کی بھی اصل وجہ کیا ہے؟ جہالت، جاہل. کیونکہ قرآن ایک ہے، حدیث ایک ہے، یہ تو نہیں ہے کہ اس کے پاس بھی قرآن ہو اور اس کے پاس بھی قرآن ہو اور دونوں قرآن کو مانے اور دونوں لڑے، یہ تو نہیں ہو سکتا. قرآن تو ایک کرتا ہے، قرآن بھی ہو، حدیث بھی ہو، صحابہ کا فہم بھی ہو، پھر امت کے اندر فرقوں کی لائن لگی ہوئی ہو. یہ کب ہوگا؟ جب میں خود دین کو نہیں سیکھوں گا، جب میں خود دین کو نہیں پڑھوں گا، جب میں خود قرآن سے نور نہیں لوں گا، لڑائی ہوگی. اس لیے نور اتحاد پیدا کرتا ہے، قرآن اتحاد پیدا کرتا ہے، حدیث رسول اتحاد پیدا کرتی ہے، فہم صحابہ اتحاد پیدا کرتا ہے. لیکن یہ ساری چیزیں ملے گی کیسے؟ سیکھنے سے، پڑھنے سے، ٹائم نکالنے سے، محنت کرنے سے. اور اب وہ پرانا دور تھا، کچھ نہ کچھ قرآن پڑھ لیا جاتا تھا، اور اب تو موبائل ایسی زبردست چیز اس کی جگہ پہ آ گئی ہے. وہ مشہور تھا کہ انتظار موت سے بھی شدید ہوتا ہے، کہا کرتے تھے. کیوں؟ اس وقت انتظار کرنے والے کے پاس موبائل نہیں ہوتا تھا، وہ بیٹھا دیکھ رہا تھا کدوں گڈی آئے گی، کدوں بندہ آئے گا، پریشان ہی رہتا تھا. اور اب ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں، ہاسپٹل میں چلے جائیں، 1 گھنٹے کی بات کی پرچی، مسئلہ ہی کوئی نہیں، موبائل نکالیں، لگے رہیں، بلکہ کوشش کریں گے یار پہلے تو ہو لے، میں ادھر ایک گیم کھیل رہا ہوں یہ پوری کر لوں. پیارے بھائی یہ درد کی باتیں ہیں، یہ دکھ کی باتیں ہیں، یہ امت کی اصلاح کی باتیں ہیں. امت اس وقت پھر کچھ خیر پہ تھی جب بچوں کی تربیت ماں باپ کیا کرتے تھے. آج بچوں کی تربیت، گھر گھر کا یہ رونا ہے، گھر گھر کا یہ دکھڑا ہے، گھر گھر کی یہ مصیبت ہے. بیٹے باپ کی بات نہیں مانتے، بیٹیاں ماں کی بات نہیں مانتی. کیوں؟
کیونکہ ماشاء اللہ تبارک اللہ بچپن سے ہی ان کے ہاتھ میں آپ نے موبائل دیکھے، انٹرنیٹ کے کنیکشن دیکھے، یوٹیوب فیس بک دیکھے، ان کی تربیت کے لیے آپ نے کفار کے بنائے ہوئے کارٹون، ان کی بنائی ہوئی فلمیں، ان کے بنائے ہوئے ڈرامے، ان کی بنائی ہوئی گیمیں آپ نے بچے کو دے دی. کیا خیال ہے، بچہ بڑا ہو کر باپ کو باپ سمجھے گا؟ پہلے بچے ڈرتے تھے باپ گھر میں آ گیا ہے، اب باپ ڈرتا ہے کہ جوان بیٹا گھر میں آ گیا، اونچا نہیں بولنا، ہمارے سے کنٹرول نہیں ہوتا، کیونکہ آپ نے اس کی تربیت نہیں کی. ماں باپ نے اپنی زندگی سکون سے گزارنے کے لیے بچوں سے جان چھڑانا شروع کر دی. یہ رو رہا ہے اس کو موبائل دے دو، یہ رو رہا ہے اس کو کمپیوٹر لگا دو، یہ رو رہا ہے اس کو کارٹون لگا دو، یہ آپ جان چھڑا رہے ہیں بچوں سے تاکہ آپ چند گھڑی اپنی مرضی سے سکون سے گزار لیں. لیکن یاد رکھیں، اس طریقے سے آپ کا بڑھاپا برباد ہوگا، ان بچوں کی آخرت برباد ہوگی. تربیت ماں کے ذمے تھی، تربیت باپ کے ذمے تھی. یہ باپ ہے گھر سے نکلا ہے جہاد کے سفر پہ، بیوی کو دیناروں کی تھیلی دے کر جا رہا ہے، کئی سال بعد مار کے لڑتے لڑاتے اللہ کے راستے میں رہتے ہوئے واپس آتا ہے، اپنے گھر میں ایک نوجوان کو بیٹھے ہوئے دیکھتا ہے، پوچھتا ہے تو میری اجازت کے بغیر گھر میں کیسے ہے، تلوار سیدھی کرتا ہے، نوجوان خود اپنی تلوار اٹھا لیتا ہے کہ تو کون ہے میرے گھر میں داخل ہونے والا بغیر اجازت کے، اور اندر عورت ان دونوں کی آواز سن کے پہچان لیتی ہے، بیٹا یہ تیرا باپ ہے جو اتنے سالوں کے بعد آج گھر واپس آیا ہے. بیٹھتا ہے اور پوچھتا ہے کہ بتا تجھے اتنے میں پیسے، اتنے ہزار دینار دے گیا تھا، کیا بنا اس کا؟ تو کہتی صبر کرو، کھانا کھاؤ، آرام کرو، رات گزارو، حساب کتاب دے دوں گا، کوئی مشکل نہیں ہے، حساب کتاب لے لینا مجھ سے، دے دوں گی، لیکن کچھ صبر کرو. فجر کی نماز پہ مسجد میں جاتا ہے تو مسجد بھری ہوئی ہے، اور ایک نوجوان اٹھتا ہے اور ممبر پہ بیٹھ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث بیان کرتا ہے، اور طالب علم لکھ رہے ہیں اور مجمع لگا ہوا ہے، بڑا خوش ہوتا ہے، آ کے پوچھتا ہے بی بی سے ہماری محلے میں یہ کون تھا جو اتنا بڑا عالم آیا اور اتنا دین کا کام؟ تو کہتی یہ کوئی اور نہیں ہے، آپ کا فرزند ہے، اور جو مجھے اتنے ہزاروں دینار آپ دے کر گئے تھے وہ میں نے سارے آپ کے بیٹے کی تربیت پہ لگائے. تو کہتا ہے مجھے حساب کتاب کی ضرورت نہیں، تو نے بہترین کردار ادا کیا ہے. مائیں تربیت کرتی تھی، آج مائیں بیٹی کو موبائل دے کے جان چھڑاتی ہیں. یاد کر لیجئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، صحیح بخاری حدیث نمبر 71. اللہ جس سے محبت کرتا ہے اپنے دین کی سمجھ عطا کرتا ہے. جس سے محبت کرتا ہے، یہ دنیا یاد رکھیے، ہماری بات سے کوئی یہ معنی نہ نکالے کہ ہم دنیا سے بھگاتے ہیں، لوگوں کو دور کرتے ہیں، اس لیے آپ جنگلوں میں نکل جاؤ اور دریاؤں میں چلے جاؤ اور صحراؤں میں چلے جاؤ اور صوفی منش بن جاؤ، یہ دین محمد نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا ضرورت کی، ضرور کمائیے، آپ کا حق ہے، لیکن دنیا کو زندگی کا مقصد نہ بنائیے. پھر سمجھا دوں، واش روم ٹوائلٹ ہر گھر میں بنائی جاتی ہے کیونکہ ضرورت ہے، مقصد نہیں. کوئی باتھ روم میں جا کے بیٹھ جائے اور باہر نہ نکلے تو باہر والے کہتے ہیں پاگل ہے، یہ دل لگانے کی جگہ ہے، یہ ضرورت ہے. دنیا کمانا ضرورت ہے، دنیا کو زندگی کا مقصد بنا لینا یہ ایمان کی نشانی نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اللہ کے نزدیک پوری دنیا کی قیمت، پوری دنیا کی قیمت، اس دنیا میں سونا، چاندی، ہیرے، جوہرات، پٹرول، باغات، کیا کیا نعمتیں نہیں ہیں. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم رسول کریم فرماتے ہیں، پوری دنیا کی قیمت اللہ کے نزدیک مچھر کے ایک پر کے برابر ہو، کسی کافر کو اللہ ایک گھونٹ پانی نہیں دے گا. اگر زندگی کا مقصد صرف دنیا ہے، بچوں کو آپ نے دنیا کا اعلیٰ سے اعلیٰ فن دیا، قرآن نہیں دیا، حدیث نہیں دی، مسلمان نہیں بنایا، نمازی نہیں بنایا، تو آپ خوش نہ ہو کہ آپ نے بڑا تیر مار لیا. قدرت آپ پر بڑی مہربان ہے کہ بڑی اعلی شان کوٹھی، بڑی خوبصورت بیوی اور بہترین اولاد سارے جاب پہ لگے ہوئے ہیں، ان میں کوئی نمازی نہیں ہے، ان میں کوئی قرآن کا حافظ نہیں ہے، ان میں کوئی قرآن جانتا نہیں ہے، کوئی دین نہیں سیکھتا، تو آپ اس دنیا کے پیچھے پڑ گئے.
اللہ اپنے پیاروں کا حال پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے بیان کرواتا ہے، جس سے اللہ راضی ہو اللہ اسے کیا دیتا ہے؟ دین کی سمجھ بوجھ ادا کرتا ہے، اور جس کو دین کی سمجھ بوجھ مل گئی اس کے بارے نیارے ہو گئے، اور جو اس سے جاہل رہا وہ حقیقت میں اس دنیا کے اندر بد نصیب انسان ہے۔ آئیے قرآن حکیم میں مالک بیان فرماتا ہے، ولیکن اکثرہم یجہلون، ان کی اکثریت جہالت اختیار کرتی ہے۔ کبھی اکثریت کے پیچھے نہ دوڑیں، یہ آپ ہیں کتنے، آٹے میں نمک وہ دیکھے کتنے ہیں۔ شریعت بیان کرتی ہے اکثریت جاہلوں کی ہوا کرتی ہے، قلیل تھوڑے ہوتے ہیں جو عقل والے ہوں، جو ایمان والے ہوں۔ واکثرہم لا یعقلون، ان میں سے اکثریت عقل نہیں رکھتی۔ پیارے بھائی، جس کی عقل سلیم ہو، جس کی عقل باقی ہو، وہ 60-70 سالہ زندگی کے چکر میں اس زندگی کو نہیں بھولا کرتا جس کا پہلا دن 50,000 سال لمبا ہوگا۔ 50,000 لکھیے کیلکولیٹر پہ اور 60 کے ساتھ تقسیم کر لیے، کتنے سیکنڈ بنیں گے؟ جس کو یہ یقین ہو کہ میں نے اس دن کھڑے ہونا ہے، جو پہلا دن 50,000 سال لمبا ہے، وہ چوری نہیں کرے گا، وہ ڈاکہ نہیں ڈالے گا۔ اگر اس سے غلطی ہو جائے، یاد آنے پر فوراً توبہ کرے گا، روئے گا، اس بھائی کا حق دے گا، وہ پھڑے نہیں مارے گا۔ ٹھیک ہے، میں نے تیرا قرض دبا لیا، اب لے کے دیکھ۔ جس کو یقین ہو میں نے مرنا ہے، اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، وہاں پیسے کی کرنسی نہیں، نیکی کی کرنسی چلنی ہے، وہ ظلم کر کے اتراتا نہیں ہے۔ اس سے شیطان غلطی کروا دے تو وہ معافی مانگتا ہے، وہ تڑپتا ہے، وہ توبہ کرتا ہے۔ اس لیے خود قرآن اور حدیث کو سیکھیے۔ دیکھیے، ہم بڑی محبت سے اور بڑے میٹھے انداز میں آپ کو پیغام دے رہے ہیں۔ جن کی فرقہ واریت کی تعلیم ہوتی ہے، یا جنہوں نے اپنی تنظیمیں پارٹیاں چلانی ہوتی ہیں، وہ کہتے ہیں آنکھیں بند کر کے رہو، بس جو شاہ جی نے فرما دیا او لوئے تلی کے، بس آگے نہیں دیکھنا، ہماری کوئی پارٹی ہے ہی نہیں، ہم تو مسلمان ہیں بھائی، کتاب و سنت کو ماننے والے ہیں، قرآن اور حدیث کو ماننے والے ہیں، صحابہ کے فہم کو ماننے والے ہیں۔ ہم یہ نہیں کہتے ہمارے پیچھے دوڑو آنکھیں بند کر کے، ہم کہتے ہیں خود قرآن پڑھو ترجمے سے، خود حدیث پڑھو ترجمے سے، صحیح بخاری، صحیح مسلم، کم از کم یہ دو کتابیں جس پر امت کا اتفاق ہے کہ اس میں جو روایات ہیں وہ صحیح ہیں۔ صحیح بخاری پر امت اکٹھی ہے کہ قرآن کے بعد صحیح ترین کتاب صحیح بخاری ہے۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے اس میں چیپٹر بنائے ہوئے ہیں، نماز کا، روزے کا، حج کا، صحیح کا، الگ الگ زندگی کے معاملات اس کے چیپٹر بنا دیے ہیں۔ کم از کم یہ تو خرید لو، اپنی زبان میں پڑھ لو، نہ سمجھ آئے کسی عالم سے سمجھ لو، لیکن خود اس چشمے سے سراب ہو جاؤ اگر چاہتے ہو کہ قیامت کے دن کامیاب ہو جاؤ۔ کیونکہ قیامت کے دن یہ بات نہیں چلے گی، اللہ فلاں کے پیچھے لگا تھا، فلاں کے پیچھے لگا تھا، فلاں کے پیچھے لگا۔ وہاں انسان کہے گا، کاش میں نے فلاں کو دوست نہ پکڑا ہوتا، کاش میں نے رسول کی بات مانی ہوتی۔ لیکن کاش کاش وہاں نہیں چلے گا، فائدہ نہیں ہوگا۔ وہاں فائدہ کس کا ہے؟ جس نے اس دنیا میں حق کو پہچان لیا۔ حق نام ہے قرآن کا، حق نام ہے فرمان محمد رسول اللہ۔ اے اللہ، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما، ہماری سیاہکاریوں کو معاف فرما۔ اے اللہ، ہمیں زندہ رکھنا تو ایمان کی بہترین حالت میں زندہ رکھنا۔ اے اللہ، ہمیں موت دینا تو اس حال میں دینا تو ہم سے راضی ہو، ہم تجھ سے راضی ہو۔ اے اللہ، مظلوم مسلمانوں پر رحم فرما دے۔ اے اللہ، مسلمانوں پر ہونے والے ظلم کو اپنی رحمت سے، اپنی قدرتوں سے ختم کر دے۔ اے اللہ، مسلمانوں کو عزت کی زندگی عطا فرما دے۔ اے اللہ، ہم سوالی ہیں تیرے در کے، ہم گدا گر ہیں مالک، تیرے در کے بھوکے ہیں، تیرے در کے منگتے ہیں، تیرے در کے کلاش اور سوالی ہیں۔ مولا، اپنے فضل سے ہماری جھولیوں کو بھر دے۔ یمن کے مسلمانوں پر رحم فرما دے۔ اے اللہ، یمن میں جو اہل ایمان کی فوجیں حوثی باغیوں کے خلاف برسر پیکار ہیں، اللہ تو ان پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اپنی مدد کے خزانے کھول دے۔ اے اللہ، کشمیر کے مسلمانوں پر رحم فرما۔ اے اللہ، عراق کے مسلمانوں پر رحم فرما۔ اللہ، جہاں جہاں اہل سنت پریشان ہیں، اللہ تو اپنی رحمت سے ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ،
مسلمان ملکوں پر اپنی رحمت کا، اپنی فضل کا برکھا برسا۔ اے اللہ بلاد حرمین کی حفاظت فرما، اے اللہ بلاد حرمین کی حفاظت فرما، اے اللہ بلاد حرمین کی حفاظت فرما، اے اللہ خادم حرمین شریفین کی حفاظت فرما، اے اللہ اس کے ذریعے اسلام کو عزت عطا فرما، اسلام کے ذریعے ان کو عزت عطا فرما۔ اے اللہ زندہ رکھنا، ایمان کے بہترین حال میں زندہ رکھنا، موت دینا تو اس حال میں، مولا تو ہم سے راضی ہو، ہم تجھ سے راضی ہوں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم۔